कादिर और कदूस नाम में अब सबको सलाम, अब सबको सलाम, अब सबको सलाम। लिखा है तब खुदा, 10वीं आयत से मैं पढ़ूंगा 15वां। तब खुदावंद का कलाम शमूएल को पहुंचा कि मुझे अफसोस है कि मैंने साउल को बादशाह होने के लिए मुकर्रर किया, क्योंकि वो मेरी पैरवी से फिर गया। वो मेरी पैरवी से क्या हुआ? फिर गया। उसने मेरे हुक्म नहीं माने। पर शमूएल का गुस्सा भड़का और वो सारी रात खुदावंद से फरियाद करता रहा। शमूएल सवेरे उठा के सुबह को साउल से मुलाकात करे, और शमूएल को खबर मिली कि साउल करमेल को आया था, और उसने अपने लिए यादगार खड़ी की और फिर गुजरता हुआ जिलजलाल को चला गया। फिर शमूएल साउल के पास गया और साउल ने उससे कहा, तू खुदावंद की तरफ से मुबारक हो, मैंने खुदावंद के हुक्म पर अमल किया। शमूएल ने कहा, फिर ये भेड़ बकरियों का ममियाना और गाय बैलों का बिनभाना कैसा है जो मैं सुनता हूँ। खुदा के कलाम का पढ़ा, सुना, समझा और कबूल किया जाना हम सब के लिए बायस बरकत। तो एक आवाज में कहेंगे आमीन। एक आवाज में कहेंगे आमीन। ये जो वर्ष आपने सुनी है, खुदा मुकद्दस साउल से कलाम करता है, बात करता है, और अपने ही नबी शमूएल के जरिया से बात करता है। बात अभी शुरू हो रही है, आपने तवज्जो देनी है। ये सरमन मैंने रात को अपने चर्च में, हेमंस चर्च ऑफ पाकिस्तान, जो 2 चक रामदवाली बस्ती कादराबाद के अंदर है, जो हेमंस, हमने बल्कि उसका नाम चेंज कर दिया, बस्ती का नाम हमने हेमंस चर्च बस्ती रख दिया। और उस चर्च के अंदर मैंने अपनी कलीसिया को जिंदगी की हकीकत से मिलवाया, और मैं ईमान रखता हूं कि आज आप लोग भी इस कलाम के वसीला से बरकत को रिसीव करेंगे। आमीन। एक शख्स मैं हूं, या मेरे साथ कोई भी शख्स है जो मेरा हम खिदमत है। हम कितने लोग हैं? 2। अब कितने लोग बैठे हैं? अब अगर पूरे पाकिस्तान की आबादी में से क्रिश्चियनिटी को निकाला जाए तो क्रिश्चियनिटी जो है 2 करोड़ और 70 लाख के करीब होगी। पाकिस्तान की मसीही जो आबादी है वो तकरीबन 2.25 करोड़ या 3-3.5 करोड़ के करीब तकरीबन होगी। ओके, अब 3-3.5 करोड़ की आबादी में क्या यीशु मसीह सिर्फ मेरा तरफदार है या किसी का भी तरफदार हो सकता है? बाइबल में लिखा है कि खुदा किसी का तरफदार नहीं है। खुदा किसी का तरफदार, ना वो किसी बाप का तरफदार है, ना वो माँ का तरफदार है, ना वो भाई का तरफदार है, ना वो किसी चाचे का तरफदार है, ना वो नाने का, नानी का, दादे का, ना वो किसी पादरी का तरफदार है, ना वो किसी मुबशर का तरफदार है, ना वो किसी भी शख्स को जो खुदा के साथ चलता है उसका तरफदार है, बल्कि वो हर उस शख्स के साथ अदलो इंसाफ करता है जो खुदा के कलाम को सुनता और उस पर अमल करता है। खुदा किसी का तरफदार नहीं है, खुदा उसका तरफदार है जो खुदा के कलाम को सुनता और अपने अंदर रखता है। साउल को खुदा ये पैगाम भेजता है, और खुदा अपने ही बंदा शमूएल के जरिया से शमूएल को हुक्म देता है कि जा और साउल को ब्लेस कर, साउल को मसा कर, ये मेरी कौम बनी इस्राएल के लिए बादशाह होने के लिए मैंने इसे मुकर्रर किया है, और ये ताकतवर है, ये जंगजू है, ये दलेर है, ये ताकत वाला है, और ये न डर है, और मैं ईमान, और खुदा कहता है कि मैं इसके ऊपर नजर करूंगा, ये बहुत मेरे लिए काम करेगा, जा इसे तू क्या कर, इसे ब्लेस कर। और बाइबल में लिखा है कि शमूएल साउल के पास गया और उसे तेल, पूरा सींग, वो जो सींग होता है ना, सींग, उसको नरसिंगा बोलते हैं, उसको पूरा ऑयल से भरा, और वो ऑयल पूरा साउल के ऊपर उसने उंडेल दिया, और वो पूरा उसका बदन पूरा जो है उसी ऑयल में मसा हुआ, और खुदावंद ने अपना रूह उस पर उंडेला। लेकिन पहली बात कि खुदा ने हुक्म दिया कि साउल तू फला एरिया में, फला इलाका में जा, और जाकर जो लोग तुझे नजर आए उन सबको क्या करना?
तबाह करना, उनको मार डालना और उनमें से एक भी चीज को बाकी ना छोड़ना, कोई जानवर भी ना छोड़ना, बल्कि सारी चीजों को तो फना कर देना। साउल गया, उसने खुदा की नाफरमानी की, उसने सारे लोगों को मार दिया, लेकिन जड़े चंगे बछड़े थे, चंगी गाय बैल बकरियां थी, उसने वो सारी ली और उनको हाँकता हुआ अपने मुलाजमों, उसके जो वजीर थे, उसके जो मुलाजिम थे, उन सब से उनको हुक्म दिया कि इन सबको लेकर मेरे पीछे पीछे घर ले आओ इनको। और जब खुदावंद को पता चला तो फिर खुदावंद ने जो हुक्म, अब जो बात सीखने वाली है, हम उसको यहाँ पर सीखेंगे और देखेंगे। खुदा ने साउल को हुक्म दिया, खुदा ने हुक्म दिया। खुदा डायरेक्ट बात करता है, खुदा डायरेक्ट कलाम करता है। आज भी खुदा डायरेक्ट बात करता है, आज भी खुदा आपसे डायरेक्शन में डायरेक्ट बात करता है, लेकिन आपको अपने ही एक्ट में, आपको अपने ही कानून में आपको पता नहीं चलता। खुदा आज भी बात करता है। उस वक्त भी खुदा ने साउल से बात की। मसा किससे करवा रहा है? सैमुएल से। सैमुएल को कहता है कि तू बाबरकत है, तू जा और साउल को ब्लेस कर। लेकिन ब्लेस करने के बाद खुदा डायरेक्ट किसके साथ होता है? साउल के साथ डायरेक्ट बात करता है। और जब साउल ने नाफरमानी की और फिर बात किससे की? फिर वापस सैमुएल के पास गया। हमारी छोटी छोटी गलतियों के सबब से खुदा हमसे बात नहीं करता। हमारी गलतियों से, हमारी गुनाहों के सबब से, हमारी नाफरमानियों के सबब से, हमारी मुख्तलिफ जो चीजें हमारे अंदर गुनाह बनकर पाई जाती हैं, उसी के सबब से खुदा हमसे बात नहीं करता, बल्कि उससे बात करता है जो खुदा की नजर में पसंदीदा होता है। मुझे ये बाइबल पकड़े, यहाँ पे मुझे ये निकाल के दिखाओ, यहाँ पर जहां पर ये लिखा हो कि आप हंसो नहीं, काम ना करो, एक दूसरे के मिले नहीं, एक दूसरे के साथ बात ना करो, एक दूसरे के साथ इंटरटेनमेंट ना हो, लेकिन हर चीज की एक लिमिटेशंस है, हर चीज की एक लिमिट है, हर चीज की एक लिमिट है। आप जैसे लिमिट से बाहर जाते हो, आप लिमिट से बाहर जाने के बाद हर वो गुनाह जो बातों बातों में होता है, वो जब सरजद होता है, और सरजद होने के सबब से आप खुदा के जलाल से महरूम हो जाते हैं। एक हुक्म था ना, एक हुक्म था आदम के लिए, एक हुक्म, वो क्या था कि तू इस दरख्त का फल ना खाना, एक हुक्म था। और कोई तो बात ही नहीं। जा जानवरां दे रख, नाम रखे किसने? आदम ने। उसने कहा तू ये ना करना, तू ये ना करना, ये ना करना, ऐसा कुछ नहीं कहा। उसने कहा सिर्फ तू एक काम ना करना, तू इस बाग के दरमियान का फल बस ये ना खाना, बाकी तू सब कुछ जो मर्जी कर। आज भी तेरे लिए सब कुछ है, तू जो कुछ मर्जी कर, लेकिन एक लिमिट में रहकर। तू किसी को गंदी नजर से ना देखना, तू किसी पर तू बेगानी औरत पर नजर ना डालना। अगर तूने अपने जहन में सोच लिया तूने गुनाह किया, झूठ ना बोलना, किसी को फरेब मत देना, किसी के साथ धोखाधड़ी ना करना, किसी बेगाने माल का लालच ना करना, गैर माबूदों के आगे ना झुकना। ये सारी चीजें क्या हैं? ये आपको गुनाह में लेकर जाती हैं। और खुदा देखें, वो पंजाबी की आपने मिसाल सुनी, तू नहीं थे कोई होर सही, होर नहीं थे कोई होर सही। खुदा एक मौका, बल्कि सबको ज्यादा से ज्यादा मौके देता है। खुदा आप लोगों को क्या देता है? मौका देता है। अपनी जिंदगी को क्या करो? बदलो। क्या करो? अपनी जिंदगी को बदलो। और जब तक हम अपनी जिंदगी को बदलते नहीं हैं, हमारी जिंदगी कभी भी नहीं बदलती। क्या सीखा इस सरमन से आपने? खुदा सैमुएल से कलाम करता है, आपसे कलाम क्यों नहीं करता? खुदा नबियों से कलाम करता है, खुदा पैगंबरों से कलाम करता है, खुदा रसूलों से कलाम करता है, खुदा अपने पादरियों से कलाम करता है, खुदा अपने खादमों से कलाम करता है, खुदा मुबश्शिरों से कलाम करता है, खुदा वर्शिपर से कलाम करता है। तुझसे कलाम क्यों नहीं करता? तूने जिंदगी पर गौर क्या करनी? कभी तूने अपने जिस्म के हाथों पर ही गौर नहीं की। चेहरे पर गौर करते हो, मैं कैसा दिखता हूं? कभी हाथों को देखा? कभी तलियों को देखा? नहीं। आपके हाथ ऐसे रहते हैं, कभी ऐसे सीधे नहीं रहे। कभी गौर किए इस बात पे? ऐसे नहीं रहे कभी। अब चल रहे हो, सुनेगा जरा, सब सुनिएगा। आपने कभी ऐसा नहीं, ऐसा करते हुए कभी किसी को चलते देखा? सिर्फ ये परेड में ऐसा सिखाया जाता है। परेड में स्ट्रेट, आपको स्ट्रेट बनाया जाता है, सीधा।
ایک بھی ٹیढ़ापन آپ میں ہوا آپ اس پریڈ میں شامل ہو ہی نہیں سکتے. ایک پوری ٹریننگ ہے یہ, سنیے گا ذرا, ایک پوری ٹریننگ ہے, پوری ٹریننگ سمجھتے ہیں, ٹرین کرنا. آپ یہ جو آرمی کی ٹریننگ ہے, اس ٹریننگ کے اندر آپ کو ایسا پورا سکھایا جاتا ہے, ایسا. ایک بھی شخص کا ٹیڑھا پن ہو, وہ اس بارڈر کے اوپر کھڑے ہونے کے لائق نہیں, اس کو ٹھہرایا جاتا. ایک بھی ونگا پن, پنجابی جو ونگا پن ایک بھی ہویا, ختم ہے. آپ نے کبھی غور نہیں کی, ہاتھ ایسے رہتے, انگلیاں ایسے رہتی ہیں. باقی چیزوں کو تو آپ چھوڑو, کبھی ان چیزوں پر غور کرو. آپ کے ہاتھ ایسے کبھی سٹریٹ نہیں رہتے, ایسے رہتے ہیں. آپ کو پتہ ہے انگلیاں ساتھ ہیں, کبھی سوچا ہے, کبھی دھیان ہی نہیں کیا, انگلی بھی ساتھ ہے, یہ بھی انگلی ساتھ ہے, کبھی یہ بھی. آپ چل رہے ہو, بس سمپل چل رہے ہو, آپ کام کر رہے ہو, آپ جو کچھ مرضی کر رہے ہو, آپ کو پتہ ہے آپ کے ہاتھ ساتھ ہیں. ایسے ہی ہے نا, کبھی دھیان ہی نہیں کیا. کیوں بھائی, اینجی ہے نا, ہاتھ نہ لینا, کبھی دھیان کیتا ہے. لو میں تینوں تجربے دی گل دسن لگا, کبھی ایسا ہوا ہی نہیں, سوال ہی پیدا نہیں ہو سکتا. آپ کو یہ پتا ہو, آپ کو کبھی بھی پتا نہیں چلا, آپ کے ہاتھ ساتھ ہیں, آپ کی انگلیاں ساتھ ہیں, آپ کو اس چیز کا پتہ ہی نہیں ہے. لیکن جس کو فالج ہے نا, اس کو پوچھو اس کی قدر کیا ہے. جس کو لکوا ہو گیا, جس کا منہ ٹیڑھا ہو گیا, اس کو پوچھو, انہیں پہندی سٹے کی کہنا میں فالج ہو گیا, میرے لکوا ہو گیا, کیونکہ اسے پتہ چل گیا ایسا ہو گیا. جب تیرے ساتھ یہ جسم تھا, جب یہ تندرستی کی حالت میں تھا, تب تو تم نے ان چیزوں پر غور کی نہیں. ایسے ہی آج بھی یسوع ساتھ ہے. جس طرح ہاتھ پر کبھی غور نہیں نہ کی, اسی طرح یسوع کی باتوں پر بھی کبھی غور نہیں کی. وہ بھی آپ کے ساتھ ہے, وہ بھی آپ کے ساتھ ہے, کیونکہ اس کا کلام, اس کا ارشاد اعظم آپ کے ساتھ ہے. وہ کہتا ہے میں دنیا کے آخر تک ہمیشہ تیرے, دنیا کے اخیر تک ہمیشہ تیرے ساتھ ہوں. اب زندگی کیا ہے پتہ ہے, زندگی کا پتہ ہی نہیں. لیکن پتہ کب چلتا ہے. یہ بیٹھے ہیں, ان کو میں چھوٹا ڈاکٹر بولوں گا, 26 سال ان کی بھی ڈاکٹریٹ میں گزر گئی ہے, ہاسپٹل میں گزر گئی ہے. ایلڈر اسلم صاحب, ان سے پوچھیں, کوئی وڈیا ویکھن ڈے, کوئی کٹیا ویکھن ڈے, کسی دے گردے فیل ہو رہے, کسی نو ہارٹ اٹیک ہو رہا, کسی دے سر پھٹ گیا, کسی دے ٹانگے لگ گئے, کسی دے کاناں چو پی, کسی دی اکھاں چو ریشہ, کسی دے کناں چو ریشہ, کسی دے دنداں چ درد, کسی دیاں داڑاں چ درد, کسی کو کوئی مرض, طرح کے مرض ہے. اور وہاں پر لوگوں کو ہنکتے دیکھو ادھر جا کے. بڑے سے بڑا پہلوان جس کو ہارٹ اٹیک ہو جائے نا, وہ بھی درد سے اکٹھا ہو جاتا ہے, جو کہتا ہے مینوں درد کچھ نہیں کہندی. وہاں پر ان کو جا کر ان کا حال دیکھیں. زندگی کا تب پتہ چلتا ہے کہ زندگی کیا ہے, جسم کیا ہے, حقیقت کیا ہے. جس کو بہت زیادہ تلخی کی شدت ہو جائے نا, وہ پتہ کیا کہتا ہے, یا خدایا مینوں موت دے دے. اپنے منہ موت مانگتا ہے, خدایا ہر ایک جان پہ رحم کرے. پتہ پھر چلتا ہے, پھر کہتا ہے خدایا مجھ پہ رحم کر. ساؤل کو خدا نے موقع دیا, اس نے کہا جا, تجھے بادشاہ ہونے کے لیے مقرر کیا, بلیسڈ کیا, بلیسڈ. ایک حکم دیا, ایک بھی حکم پورا نہیں ہوا. اس نے تو تم لوگوں پہ رحم کیا یسوع مسیح کے سبب سے. اس نے کہا توبہ کرو, رجوع لاؤ, تاکہ تمہاری گناہ معاف کیے جائیں. اور تازگی سے, آسمان سے تازگی کے, سوچ میں پاکیزگی کا سوال ہی نہیں ہے, دل میں پاکیزگی کا سوال ہی نہیں ہے. ہنسو, ملو, کھاؤ, کھانا کھاؤ, ہاتھ دھو, کپڑے دھو, سب کچھ پاکیزگی کے جو عمل ہے وہ سارے نبھانے تو پڑتے ہیں بدن کے. لیکن ایک ایسا عمل ہے جس کو کرنا بڑا ضروری ہے. وہ کون سا ہے؟ بائبل مقدس پڑھنا, خدا کے کلام کو پڑھنا اور اس کے مطابق لائف کو ڈھالنا, یہ بڑا ضروری ہے. اب کتنے جوان, ادھر دیکھیں کتنے جوان بیٹھے ہیں, کتنے سارے جوان بیٹھے ہیں. بائبل میں لکھا ہے جوانی کے دنوں میں اپنے مالک کو یاد کرنا کیسا جینا. مبارک ہے وہ جو جوانی کے دنوں میں اپنے مالک کو, خالق کو یاد کرتا ہے. بڑھاپے میں جا کے یا بیماری میں جا کے تو پھر سب یاد کریں گے. اپنے مالک کے ساتھ رجوع رکھنا. میں اکثر کہتا ہوں, اب ایک دن ابو کو نہ کہو تو ابو کو کیسا لگے گا, کیسا لگے گا.
एक दिन एक बेटा अपने बाप नू बाप ना आखे, अब्बू को अब्बू ना कहे तो कैसा लगेगा, उसकी क्या फीलिंग होगी? नाराज होगा, इन्हें मैंने आज बाप ही नहीं किया। अब ये सोचो कि वो जो आसमानों पर हम सब का आसमानी बाप बैठा है, अगर उसको आप ना पुकारो, उसको याद ना करो, उसको कैसा लगता है? उसने कहा जिंदगी दी, हाथ दिए, तंदुरुस्ती दी, सांस दी, दम दिया, इसके हाथों को, जिस्म को तंदुरुस्ती बख्शी, तंदुरुस्ती वाला दिल, तंदुरुस्ती वाली वेन्स, तंदुरुस्ती वाला ब्रेन, तंदुरुस्ती वाली सांसें, तंदुरुस्ती वाले कान दिए, तंदुरुस्ती वाली आंखें दी। ये कौन सी शुक्रगुजारी मेरे हुजूर करता है? किसी चीज की जरूरत हो बच्चों को तो मांगते किससे हैं? अपने बाप से। कहता मुबारक है वो जो छोटे बच्चों की मानंद है। आसमान की बादशाही ऐसों की है जो बच्चों की तरह मांगते हैं, खुदावन मैं बड़ा तो हो गया हूं, दादा तो बन गया हूं, लेकिन तेरे लिए मैं छोटा बच्चा हूं, तू चाहे तो मुझे फिर से छोटा कर दे। दाऊद नबी क्या कहता है? क्या कहता है? कहता है खुदावन मैं घटूं तू बढ़े, मैं छुपूं तू मुझ में नजर आए। लेकिन कैसे नजर आएगा? मौका तो दे, मौका देंगे तो नजर आएगा, वरना कैसे नजर आएगा? औरत हो, मर्द हो, भाई हो, बेटा हो, कोई भी हो, हलाओ अपने आप को, जरा देखो तो सही किधर प्रभु यीशु मसीह मेरे अंदर बैठे, किधर? कहता तेरे घर आया, तूने मुझे रहने को जगह। गंदी रूहें सताती हैं, गंदी रूहें। गंदी रूह ये नहीं आ रही कि उसने आया तो आपको मरोड़ा दे दिया, उसने हाथ पांव मरोड़ कर दिए, टेढ़ा कर दिया, ऐसा कुछ नहीं होना। ऐसा नहीं होगा, ये बात ज़हन में रखना। अगर आपने ये जो हवाला पढ़ा तो बाइबल में लिखा है कि जैसे सैमुअल ने उस पर सख्ती की, उसको धमकाया, और तूने ये क्या किया? तूने खुदावंद की नाफरमानी की। बाइबल में लिखा है फिर खुदावंद की तरफ से अब खुदा का अहद वापस किया और गंदी रूह आसमान से उसके लिए उतरी, उसको और गंदी रूह से सताने लगी। देखो वो खुदा है, जितनी देर वो कलाम की बाउंड्री में था जंग जीता, और जैसे ही कलाम की बाउंड्री से बाहर निकला गंदी रूहें उसे सताने लगी, और गंदी रूह ने उसे इतना शिद्दत से सताया वो अपने लिए मौत मांगने लगा। जैसे कि हमने नए अहदनामा में यीशु मसीह जिस बदरू गिरफ्तार शख्स को आजाद करते हैं, जिसके अंदर पूरा लश्कर था, कहता जाने दो इन सूरों के अंदर, और जब उस इंसान के अंदर से गंदी बदरूहें निकलकर सूरों के अंदर चली जाती हैं, तो बाइबल में लिखा है वो शख्स जो सालों से, सदियों से, महीनों से नंगा था, बदरूहें उसे कपड़े पहनने देती ही नहीं थी। अगर आपके साथ देखो बदरूहें हैं तो वो आपको कभी भी कपड़े पहनने नहीं देगी। आपका दिल करेगा, मैं सबसे पहले दिल पता क्या करता हूं? कपड़े फाड़ दिए, कपड़े फटते हैं। ऐसे हजारों केसेस 5 साल से 6 साल से बदरू गिरफ्तार पर पता नहीं कितनी प्रेरित हुई हैं। लड़कियों ने अपने कपड़े फाड़े, कपड़े चाक हो गए, भाइयों ने अपने कपड़े फाड़ दिए और कपड़े फट गए, जोर लगाते हुए एक दूसरे कपड़े फट गए। ये जोरावर इब्लीस का काम क्या? सबसे पहले नंगा करना। लेकिन बाइबल में क्या लिखा है? उसने कहा उस वक्त तक ठहरे रहो जब तक कि तुम्हें कुव्वत का लिबास है, और जब तुम्हें कुव्वत का लिबास मिलेगा तो तुम क्या पाओगे? तुम ताकत पाओगे, रूह का मसा पाते जाओगे। फिर गंदी बदरूहें नहीं, फिर खुदा की तरफ से खुदा का कलाम तेरे ऊपर ठहरा रहे। सब लोग बैठे हो सारे, बाइबल में लिखा है चुराने वाला चुराने आया और बैठा है। वो चुरा रहा है, वो नींद के जरिए से, वो मुख्तलिफ चीजों के जरिए वो आपकी सोच को उड़ाता है। जैसे ही आप खुदा के मसा में रहते हो, आप खुदावंद के जलाल और उसके हाथों में रहते हो, आप प्रवास करते हो। प्रवास करना ये नहीं कि आपको पर लग जाते आप उड़ना शुरू कर देते हो, नहीं नहीं नहीं, ऐसा कुछ नहीं। आप सोच में खुदा का रूह आपको निकालता और आसमान की बादशाही में ले जाता है। इसी की बाबत बाइबल में लिखा है क्या? कि तेरे बुढ़े ख्वाब और तेरे जवान रोया देखेंगे। ये वो रोया की बात है, ये तुम उड़ोगे, रोया देखोगे, आने वाले वक्त की आगाहियां तेरे लिए होंगी। खुदी को कर, कल मैं वो शेर सुना रहा था इसको नुमान को, आज इसी ने स्टेटस पे लगाया हुआ। खुदी को कर बुलंद इतना हर तकदीर से, पहले खुदा खुद पूछे बता तेरी रजा क्या है।
اگر سوچو کہ ساؤل اپنی تقدیر کو خدا کے ہاتھوں میں دیے رکھتا اور انسان کی بات نہ مانتا اور وہ خوبصورت جانوروں کو دیکھ کر لالچ میں نہ آتا تو وہ کدھر ہونا تھا؟ اوہ کمال، پتہ نہیں کتنی جنگیں جیتنی تھی اس نے۔ داؤد نے کتنی جنگیں جیتی ہیں؟ 66، ایک نہیں آ رہا۔ وہ پہلی جنگ لڑنے گیا، پہلی ہار کے آ گیا، اور لکھا ہے کہ گندی روح پھر ستانے لگی، اور پھر خدا اس شخص سے کبھی کلام نہیں کرتا، اس شخص سے کبھی بات نہیں کرتا جو گناہ میں ہے، جو بدکار ہے، زناکار ہے، فریبی ہے۔ اس شخص سے خدا کبھی بات نہیں کرتا جو اپنے آپ کو آلودہ رکھتے ہیں۔ یہ اب سب کے لیے ہے۔ خدا کسی کا طرفدار نہیں، خدا میرا بھی طرفدار نہیں، خدا اس جان کا طرفدار ہے جو کلام کی باؤنڈری میں رہتے ہیں۔ اب یہ کیا ہے؟ یہ کیا ہے؟ یہ کیا ہے؟ ایک باؤنڈری ہے۔ اب اس باؤنڈری میں بیٹھے ہو، جب تک اس باؤنڈری میں رہو گے آپ سیف رہو گے۔ جیسے باہر جاؤ گے، کبھی ادھر کھڑے ہو کبھی ادھر، ادھر گزرنے والا آپ کو کہے گا سائیڈ پہ ہو جائے، ادھر کھڑے ہو گئے ادھر سے گزرنے والا کہے گا سائیڈ پہ ہو جاؤ، کیونکہ آپ کو پھر دقت ہوگی۔ آپ یہاں پہ سیف بیٹھے ہو کیونکہ یہ ماحول ایسا ہے، باؤنڈری کے اندر ہے۔ چیک کرو آج، چیک میں کون سی باؤنڈری اور کون سی حدود کے اندر ہوں۔ جب تک خدا کے کلام کی حدود میں رہتے ہو آپ سرفراز ہوتے رہتے ہیں۔ مصیبت سب پہ آتی ہے، پتہ ہے آپ کو؟ مصیبت شریر پر بھی آتی ہے اور ایماندار پر بھی آتی ہے، لیکن جب شریر پر آتی ہے وہ شریر کے کاموں کے سبب سے آتی ہے، اور جب ایماندار پہ آتی ہے تو ایماندار کی آزمائش خداوند کی طرف سے ہوتی ہے، کیونکہ بائبل میں لکھا ہے وہ اپنا سورج نیک و بد دونوں پہ چمکاتا ہے۔ دونوں پہ آزمائش آتی ہے کہ نہیں آتی؟ دونوں پہ آتی ہے۔ ابلیس جو شریر ہے وہ اپنے کاموں کے سبب سے پھنسا، اور جو ایماندار ہے وہ خداوند کی طرف سے آزمائش میں پھنسا۔ لیکن بائبل میں لکھا ہے ایماندار نکلے گا اپنے کاموں، اپنی دعا اور عبادت کے سبب سے، اور جو شریر ہے وہ پھنستا جائے گا اپنی ہی شرارت کے سبب سے، گڑھے میں کھنستا جائے گا، زمین میں کھپتا جائے گا۔ اب دیکھو آج مجھ پر مصیبت کیوں آئی ہے؟ گھر میں غربت کیوں، بیماری کیوں، لاچاری کیوں، کمزوری کیوں، بندش کیوں، بدت کیوں؟ میرے گھر میں یہ سب کچھ کیوں؟ رونق نہیں ہے، خوشی نہیں ہے، بحالی نہیں ہے، اولاد نہیں ہے، برکت نہیں ہے، بلیسنگ نہیں ہے، کلام نہیں ہے، حضوری نہیں ہے۔ کون سی چیز ہے جس کے سبب سے میرے گھر میں یہ ساری چیزیں نہیں ہیں؟ یہ آج کی بنیادی باتیں جن پر کبھی انسان غور کرنا چاہتا ہی نہیں۔ یہ روزمرہ کی باتیں۔ سوال کرو کیوں، آپ کو جواب ملے گا، آنسر بھی ملے گا۔ اور آنسر کیا ملے گا؟ کیا کہے گا؟ مکاشفہ کی کتاب کے اندر لکھا اٹھ اور پہلے کی طرح کیا کر۔ لیکن مصیبت یہ ہے کہ پہلے کی طرح کام بھی نہیں کیتے۔ چل دوسری جو کام کیے ان کو ترک کر، معافی مانگ اور کام کر۔ کیا لکھا ہے مکاشفہ میں؟ پہلے کی طرح کام کر، اور اگر تو کام نہیں کرے گا تو میں تیرے پاس آؤں گا اور تیرے چراغ دان کو اس کی جگہ سے ہٹا دوں گا۔ یہی لکھا ہے نا؟ ورنہ میں آؤں گا اور تیرے چراغ دان کو اس کی جگہ سے ہٹا دوں گا۔ جس کے کان ہوں وہ سنے، جس کے کان ہوں وہ سنے کہ روح کلیسیاؤں سے کیا فرماتا ہے۔ اب سب لوگوں کے لیے موقع ہے، اب اپنی آج زندگیوں پر غور کریں، اور اگر آنے والے اوقات میں زندگی کو بدلنا چاہتے ہو اور کلام سے برکت لینا چاہتے ہو، اپنے گھرانوں میں، خاندانوں میں بلیسنگ کو لینا چاہتے ہو، تو ہمارے 3 دن بشارتی، سب سے بڑھ کر کلام کی بشارت کی عبادت ہوتی ہے۔ آؤ، آپ آؤ، میں آپ کو دعوت دیتا ہوں اپنی ٹیم کے ہمراہ، میں اپنی ٹیم کے ساتھ آپ لوگوں کو دعوت دیتا ہوں۔ بدھ، جمعہ اور اتوار 3 دن عبادت۔ آپ کا ایک دن آپ کے لیے سونا بنے گا، زندگی بنے گا۔ آپ ہفتے میں صرف ایک دن ہمیں دو، آپ کلام سننے کے لیے آؤ، آپ کو زندگی کی حقیقت بتائیں، ہم آپ کو زندگی کی حقیقت کیا ہے۔ ہم نے پریکٹیکلز کیے ہیں، زندگی کے پریکٹیکلز، بھاگے دوڑے، نشے، غصہ، غرور، تکبر، سب کچھ کیتا، پیسہ، دولت، گاڑیاں، سب کچھ کیا۔ آج کچھ بھی نہیں ہے سوائے یسوع کے۔ لیکن یسوع ہے تو خوشی پہلے سے زیادہ ہے۔ جب سب کچھ تھا اس وقت غم بڑا تھا، سیڈنس بڑی تھی،
پیسہ تھا, سب کچھ تھا, لیکن وہ خوشی نہیں تھی جو آج چہرے پہ آج چمک رہی ہے. بائبل میں لکھا ہے تم دنیا کے نور ہو جو شہر پہاڑ پہ بسے. بنو تو صحیح, تم دنیا کے نور ہو. تم دنیا کا نور بنو گے نہیں, تم دنیا کا نور ہو, لیکن نور کو چمکنے تو دو, اسے موقع تو دو. لیکن ہم کیا کرتے ہیں, اپنے کاموں کے سبب سے ساؤل کی طرح اپنی بلیسنگ کو گنوا دیتے ہیں, اور خدا پھر ہم سے بات نہیں بلکہ مجھے چھوڑ کر وہ شہزاد خان سے باتیں کرنا شروع کرتا ہے. جو اپنے کام سے وفادار ہے خدا اس سے کلام کرتا ہے, اس سے بات کرتا ہے. اور جو اپنے کام سے وفادار نہیں, بائبل میں لکھا ہے ڈھیلے ہاتھوں والے, کیا لکھا ہے, ڈھیلے ہاتھوں والے کیا ہوں گے, کنگال ہوں گے. ڈھیلے ہاتھوں والے, ڈھیلے ہاتھ جن کے ہیں نا وہ کنگال رہیں گے, اور جن کے ہاتھ مضبوط ہے خدا انہیں طاقت بخشتا ہے, انہیں طاقتور بناتا ہے. اور یہ طاقت ایسے کون کرتا ہے, جس کے اندر جذبہ ہوتا ہے, جس کے اندر جذبہ ہو, یہ کام کروں گا میں نے کبھی ورشپ نہیں کی, میں نے آج فرسٹ ٹائم کی ہے, اور مجھے نہیں پتا یہ آج ایلڈر صاحب ہماری ٹیم آج بلیسنگ کو ریسیو کر رہے تھے. میں نے اپنے چرچ میں پچھلے دنوں میں کوشش کی تھی, لیکن یہ فرسٹ ٹائم ہے ایسا کہ یہ ساری ورشپ میں نے اپنی کوائر کے ساتھ کی ہے. اور مجھے آج بڑا مسا اور بلیسنگ فیل ہوئی ہے, اور میں خدا کی شکر گزاری کرتا ہوں. اس نے مجھے ورشپ کے لیے بھی بلایا, اس نے مجھے کلام کے لیے بھی بلایا, اس نے مجھے حضوری کے لیے بلایا, اس نے مجھے جلال کے لیے بلایا. اور تمہیں کس کے لیے بلایا ہے؟ 5 فٹ 5.5 فٹ قد لے لیا, مونچھے بھی رکھ لی, سب کچھ ہو گیا, جوانی بھی آ گئی, کپڑے بھی اچھے, سب کچھ کر رہے ہو, لیکن زندگی کا مقصد کیا ہے؟ زندگی کا مقصد کیا ہے؟ زندگی کا ہونا کیا ہے؟ کان ٹھیک ہے, آنکھیں بھی ٹھیک ہے, ناک بھی ٹھیک ہے, ہونٹ بھی ٹھیک ہے, زبان بھی ٹھیک ہے, جسم کی ساری چیزیں ٹھیک ہیں, لیکن دماغ ٹھیک نہیں ہے. کچھ ٹھیک ہے, اور سب کچھ ٹھیک ہونے کے باوجود پھر پتہ نہیں ہے یسوع بھی ہے نا. یسوع سارے کہتے ہیں نا یسوع ہے, کہتے ہیں بھائیو یسوع ہے, اکلوتا ہے, جان دی, سولی پہ جان دی, قربان کیا اپنے آپ کو, اس نے ہمارے لیے جان کا فدیہ دیا, وہ یسوع آج موجود ہے. سب کہتے ہیں, کدھر ہے؟ ادھر ہے یا ادھر ہے یا ادھر کھڑا ہے؟ وہ نہ ادھر ہے نہ ادھر ہے نہ ادھر ہے, وہ ان لفظوں میں ہے. جس نے ان لفظوں کو پکڑ کر یہاں رکھ لیا وہ تیرے اندر ہے. وہ ان لفظوں کی ترتیب میں ہے. اس نے کہا میں نے سب سے زیادہ عزت کس کو بخشی؟ اپنے کلام کو. یہ کلام ہے نا, حضوری ہے اس کا کلام, جس کی تشریح, جس کا جی آج آپ کے درمیان میں شیئرنگ ہے, وہ انہی لفظوں میں ہو کر تیرے جسم کے اندر کہتا ہے بند اور گودے سے ہو کے گزرے گا, تب تو شفا اور معجزے کو پاتا جائے گا. اور جب تو لے گا ہی نہیں تو پھر برکت ٹھہرے گی کیسے؟ آمین. سو میں ایمان رکھتا ہوں کہ آج خدا کسی کا طرفدار نہیں. آج آپ اس بات پہ غور کرو گے, کون سی غلطی, کون سی خطا, ساؤل کی طرح کوئی ایسا گناہ تو نہیں میری زندگی میں. اسے تو گندی بدرو ستانے لگی, اور پتہ بھی لگا اسے تلخی, مروڑنا, اس کے ہاتھ پاؤں مڑ جانا, منہ سے جھاگ نکلنا, مرگی پڑنا, یہ ساری علامات اس کے ساتھ ہوتی ہیں. اب آپ لوگوں کو دیکھو, گھر میں آٹے کی مٹکی پر برکت نہیں, آٹا لے آنے یا مک جاندہ, جیب چ پیسے نہیں ٹک دے, گڈی چ ایویں پیٹرول مک جاندہ. تم نے کبھی بلیسنگ کو لیا ہو تو پھر ہے نا, بلیسنگ کو ریسیو کیا ہو تو ہے نا, برکت ٹھہرے گی تو کام ہوگا نا, شفا ہوگی, کلام ٹھہرے گا تو بات بنے گی. کلام کو ٹھہراؤ جیسے داؤد نے ٹھہرایا, کلام کو کام کرنے دو جیسے موسیٰ نے کیا, کلام کو کام کرنے دو جیسے 100 سال ابراہیم باتوں میں قائم رہا. ابراہیم ایمانداروں کا باپ بنا, ایمانداروں کا کیا بنا؟ باپ بنا. کیوں؟ 100 سال تک وفادار. اور اس کے رشتہ دار ناتے دار والے کیا تھے؟ بت پرستی کرتے تھے, جادوگریاں. وہ فیس پڑھتے تھے, فیس پڑھ کے, جس کو کہتے ہیں علم فلکیات, وہ فیس پڑھ کے ستاروں کا حال بتاتے تھے. جادوگر تھے, جادوگری کرتے تھے.
خدا نے کہا کہ ابراہیم تو میری بات سنتا ہے, اس کو میری آواز بھی آتی ہے, یہ میری باتوں کو بھی سمجھتا ہے, لیکن اس کا یہاں رہنا ٹھیک نہیں ہے. اگر یہ یہاں رہے گا تو میں اپنا کام کیسے کروں گا, میں اپنی نسل کیسے بڑھاؤں گا. آج خدا تم بیٹیوں سب سے بات کرتا ہے, لیکن تم کپڑے دھونے میں مدعو اتنی ہو گئی ہو, تمہیں دنیا داری بھول گئی ہے, خدا کو یاد کرنا تو بڑی دور کی بات ہے. ہر کام اتنا مدعو ہو کے کر رہے ہیں, ہر کام, کوئی پتھر رگڑن ڈیا, کوئی اٹا لان ڈیا, کوئی پلستر کرن ڈیا, کوئی درخت لان ڈیا, کوئی جاب کرن ڈیا, وہ اپنے کام چ اتنا مگن ہو گیا انہوں دنیا داری بھی بھول گئی ہے, خدا نو یاد کرنا تو بڑی دور ہے. جب آپ اس میں مدعو, کام کرو, ہاتھوں کو کام کرنے دو, ہاتھوں نے کام کرنا ہے. سوچنے, ہاتھ سوچتے تو نہیں ہے, سوچتا کون ہے؟ دماغ سوچتا ہے. فیصلہ کون کرتا ہے؟ ہاں یا نہ, یہ دل فیصلہ کرتا ہے. ہاں یا, یہ جذباتی فیصلے اس کی ہے. عقل کو کام کرنے دو, اس کو سوچنے دو اور خداوند میں مدعو رہنے دو. ہاتھوں کا کام ہاتھوں سے کرنے دو. اینٹیں لگانی ہے, یہ لگائیں, اٹھا کے لگاتے جائیں, عقل کے ساتھ لگاتے جائیں, خداوند کی شکر گزاری بھی کرتے جائیں. جب آپ شکر گزاری کرتے جاؤ گے, گھر بناتے جاؤ گے, بائبل میں لکھا ہے بنانے والا ہی گھر نہ بنائے تو بنانے والے کی محنت ہے. اب بس ابھی ٹائم ہے, موقع ہے, مانگو تو تمہیں, مانگو گے تو, ڈھونڈو گے تو, دروازہ کھٹکھٹاؤ گے تو تمہارے واسطے. اس نے کہا ببر کا بچہ تو حاجت مند بھوکا رہتا ہے, لیکن میرا طالب کبھی کسی چیز کا محتاج. اس نے کہا جو آنسوؤں سے بوتے ہیں وہ میرے اپنے پھولے خوشی سے لے کر. اور بائبل میں یہ بھی لکھا ہے, یہ ساری چیزیں دیکھو, اس پر غور کرو. اور ایک آخری بات جو لکھی, مثال کی کتاب میں لکھا ہے, میرے بیٹے میری منہ کی باتوں کو فراموش نہ کر, بلکہ ان کو کدھر لکھ, دل کی تختی پہ لکھ لے. آج لکھ لینا دل کی تختی پہ, اور جب تو لکھے گا تو خدا اور انسان کی نظر میں کمال ہوتا جائے گا. جب انہیں لکھ لے گا پھر تجھے وہ باتیں جو کلام ہیں وہ تجھے خود پرواز دیتی جائیں گی. خدا آج کے کلام کے وسیلہ سے آپ کی اور میری خطائیں معاف کرے اور ہمیں اپنی زندگی کو جانچنے اور پرکھنے کی توفیق دے, یسوع مسیح کے نام میں. آواز تھوڑی ہے, آواز تھوڑی ہے. آئیں آنکھیں بند کریں, خدا کے کلام کے لیے دعا کریں.